अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। और बात कुछ यूँ है कि कामयाबी और सेल्फ़ कंट्रोल या सेल्फ़ डिसिप्लिन लाज़िम व मलज़ूम है। जो इंसान कामयाबी हासिल करता है और कामयाबी उसके पास टिक भी जाती है, तो उस इंसान के अंदर लाज़िम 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 आपको सेल्फ़ कंट्रोल सेल्फ़ कंट्रोल नज़र आएगा। और अगर किसी इंसान के अंदर कामयाबी नहीं है, सक्सेस नहीं है, वहाँ पे यकीनन यकीनन आपको उस इंसान के अंदर लैक ऑफ सेल्फ़ कंट्रोल, खुद पे एतमाद की, खुद पे कंट्रोल की बहुत कमी नज़र आएगी। लिहाजा एक बात तय है कि ये जो सेल्फ़ कंट्रोल है और ये जो एक इंसान की कामयाबी है, ये इंटरकनेक्टेड हैं, ये एक दूसरे पे डिपेंडेंट है और ये लाज़िम व मलज़ूम है। और ऐसा नहीं हो सकता कि एक इंसान के अंदर एक हो, दूसरी ना हो। आज हम इस पे बात करने जा रहे हैं और बड़े डिफरेंट, बड़े यूनिक अंदाज के अंदर कुछ बहुत ही कलीदी अहमियत रखने वाले नुकात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। और वो तादाद में सिर्फ 8 हैं। आइए देखते हैं कौन से हैं। पहली चीज़ कौन सी है? वो है सेट क्लियर goals, short term and long term. Set clear short term and long term goals using स्मार्ट क्राइटेरिया। पहली बात यह है, हमें शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म जो हमारे गोल्स हैं उनका तयन करना है बेहतरीन पॉसिबल अंदाज के अंदर। और इनकी अदम मौजूदगी जो है, शॉर्ट टर्म गोल्स की अदम मौजूदगी, लॉन्ग टर्म गोल्स की अदम मौजूदगी, इसका मतलब ये होता है इंसान डायरेक्शनलेस है, इंसान को कोई पता नहीं वो किस सिमत में जाएगा। क्योंकि जो गोल्स होते हैं, शॉर्ट टर्म हो या लॉन्ग टर्म हो, और ख़ासकर जो लॉन्ग टर्म है, मगर शॉर्ट टर्म की अपनी अहमियत है, तो बात यह है कि इंसान फिर ड्रिफ्ट करता रहता है हवा के दोष पे। और लहरों की मौत यहाँ से वहाँ फेंकेगी, वहाँ से वहाँ फेंकेगी। न उस इंसान को अपनी मंजिल का पता, न उसकी कोई प्रोग्रेस और प्रॉस्पेरिटी। तो लिहाजा पहला काम ये करना है कि शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म गोल सेट करने हैं और बहुत क्लियरली डिफाइंड हों। ऐसा ना हो कि उनके अंदर अबहाम हो और लैक ऑफ क्लैरिटी हो। दूसरी बात वो ये है कि विजुअलाइज योर फ्यूचर सक्सेस टू बूस्ट सेल्फ डिसिप्लिन। विजुअलाइज फ्यूचर सक्सेस टू बूस्ट सेल्फ डिसिप्लिन। मुस्तकबिल में जो कामयाबी आपको मुमकिन तौर पे मिल सकती है, आप उसको विजुअलाइज करें, मैं उसको विजुअलाइज करूं, आप करें। उसकी एक गोया के जहन के अंदर एक फ़िल्म बनाएं और चलाएं कि जैसे हम उस कामयाबी को एंजॉय कर रहे हैं, जैसे वो कामयाबी हमारे पास ऑलरेडी है, इसका बेनिफिट क्या होगा। इसका सेल्फ कंट्रोल और सेल्फ डिसिप्लिन को डेवलप करने के अंदर इंसान का बेपनाह रोल अहम किरदार अदा करती है। लिहाजा पहला काम तो हो चुका कि जी, जो अब मैंने अर्ज़ किया कि क्लैरिटी के साथ गोल शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म। दूसरा ये है, उन्हीं अहदाफ को, उन्हीं टारगेट्स को, उसी मंजिल को विजुअलाइज करना है। एक फ़िल्म अपने ज़हन के अंदर हर वक़्त, हर फ़ारिग वक़्त के अंदर चलती रहे, बेपनाह काम करती है। एक इंसान की नफ्सियाती तौर पे बेपनाह काम करती है। तो ये 2 बातें हो गईं। तीसरी बात है, प्रायोरिटाइज़ इम्पोर्टेंट टास्क यूजिंग द आइज़नहॉवर मैट्रिक्स। तो ये तीसरी चीज़ ये है कि एक जो हमने गोल्स का तयन तो कर लिया, एक हमारे पास टू डू लिस्ट होनी चाहिए, कौन कौन से काम करने हैं। जब भी कोई ऐसा अहम आइटम जो है वो हमें नज़र आए, हम उसको अपनी टू डू लिस्ट के अंदर शामिल कर लें और फिर उसको उसके हमने 4 कैटेगरीज़ के अंदर उसको तक़सीम करना है। हर एक काम के पीछे ए, बी, सी या डी लिखना है
کیا لکھنا ہے، کیسے اس بات کا تعین ہوگا کون سا اے ہے کون سا بی ہے؟ آئیے میں آپ کو عرض کرتا ہوں۔ جو چیزیں امپورٹنٹ ہیں اور ارجنٹ بھی ہیں ان کے سامنے اے لکھ دیں، وہ چاہے ایک ہو چاہے 5 ہو۔ جو چیزیں امپورٹنٹ نہیں ہیں، امپورٹنٹ ہیں مگر ارجنٹ نہیں ہیں، ان کے سامنے بی لکھ دیں، اور جو چیزیں امپورٹنٹ نہیں ہیں مگر ارجنٹ ہیں ان کے سامنے سی لکھ دیں، اور جو چیزیں نہ امپورٹنٹ ہیں نہ ارجنٹ ہیں ان کے سامنے ڈی لکھ دیں۔ اور اس انداز کے اندر جو ہے ایک ہم یہ کریں گے کہ ہم ایک یعنی پرورٹائز کر رہے ہیں ہم چیزوں کے ساتھ ان کی جو اہمیت ہے، ان کو جس کیٹیگری کو بیلونگ کرتے ہیں وہ جتنی اہمیت کی حامل ہیں ہم گویا کہ وہ کر رہے ہیں۔ چوتھا کام، کریٹ اے ڈیلی شیڈول الائنڈ ود یور گولز۔ روزانہ کا ایک شیڈول، رات سونے سے پہلے اگلے دن کی پلاننگ کر لیں کہ مجھے اگلے دن میں کون کون سے کام کرنے ہیں، ان میں سے کون سا کام اے کیٹیگری کا ہے، کون سا کام بی کیٹیگری کا ہے، کون سا کام سی کیٹیگری کا ہے، کون سا کام ڈی کیٹیگری کا ہے۔ یہ رات سونے سے پہلے کر لیں، کیونکہ جب ہم رات کو سوئے ہوئے ہوں گے ہمارا جو سب کانشیس مائنڈ ہے وہ ان پہ کام کرتا ہے، ان کا طریقہ کار جو ہے ان کاموں کو ہینڈل اور مینج کرنے کا جو طریقہ کار ہے اس کا وہ تعین کرتا ہے۔ بات صرف اتنی ہے۔ آئیے آگے دیکھتے ہیں کہ کیا چیزیں ایسی ہیں۔ اور یہ تو بات ہو گئی، دیکھیے یہ بات ہو گئی کون سی جی؟ یہ ہے کہ کریٹ اے ڈیلی شیڈول۔ لیکن یہ جو ڈیلی شیڈول ہے یہ ہماری جو شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم گولز ہیں یہ ان کے تحت ہو، ایسا نہ ہو کہ یہ ان کو نقصان پہنچانے والا ہو، بلکہ یہ شیڈول ہمارا ڈیلی کا ایسا ہو کہ جو ہمارے شارٹ ٹرم گول سے اور ہمارے لانگ ٹرم گول سے ہمیں قریب کر دے۔ آگے چلتے ہیں۔ پانچویں بات یہ ہے کہ بلڈ سیلف کنٹرول بائی limiting behavior that derail progress. Build self control by limiting behaviors that derail progress. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کون کون سے میرے بیہیویئر اور ایٹیٹیوڈز ایسے ہیں کہ جو میری پروگریس کو خراب اور سپوائل کرتے ہیں، تاکہ میں ان کو کنٹین کروں، لمٹ کروں، منیمائز کروں، ان کو لگام دوں، ان کو کنٹرول میں رکھوں، ان کو دبا کے رکھوں، ان کو منیمائز کرتا چلا جاؤں، انہیں ختم آہستہ آہستہ کر دوں۔ اور یہ ہوئی پانچویں بات۔ چھٹی بات ہے ڈیولپ ریزیلینس بائی لرننگ فرام سیٹ بیکس اینڈ مسٹیک۔ دیکھیں ہر انسان غلطیاں کرتا ہے، ہر انسان کو دھچکے لگتے ہیں، ٹھوکریں لگتی ہیں، گرتا ہے، سٹمبلنگ بلاک سے واسطہ پڑتا ہے۔ لیکن اب جب ہمیں ٹھوکر لگی، ہمیں اپنے اندر ہم نے ان سے سبق سیکھنا ہے، اپنے آپ کو پہلے سے زیادہ مضبوط اور اسٹرینگتھن کرنا ہے، اور یہ کام بے پناہ اہمیت کا حامل ہے۔ اسے کہتے ہیں انگریزی کے اندر ریزیلینٹ ہونا، یعنی کوئی تکلیف پہنچی، نقصان پہنچا، جلدی ریکور کر کے تو جلدی اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہونے کی کوشش کرنا۔ اور آگے ساتویں بات ہے ٹریک پروگریس اینڈ اسٹے اکاؤنٹیبل ٹو اے سپورٹ پارٹنر اور منٹور۔ ایک بات کہ کتنی پروگریس کی ہے، کیا ہوا ہے، جائزہ لیتے رہنا چاہیے۔ اور کوئی ایک دو بندے ایسے ضرور اپوائنٹ کریں، وہ ہمارے مینٹور ہوں، وہ ہمیں سپورٹ ہیلپ کرتے رہتے ہوں، اور کوئی ہو تاکہ ہمیں وہ بتائے، مثبت تنقید کا اسے حق حاصل ہو کہ ہم پہ وہ کر سکے، اور ہمیں بتائے کہ ہمیں آپ کو یہ یہاں پہ یوں کرنا چاہیے تھا، آپ نے کیوں نہیں کیا۔ اور یہ تاکہ یہ اس سے اصلاح ہوتی ہے، اور اس کو اصلاح کی غرض سے، ذاتی اصلاح کی غرض سے لیا جائے۔ اور پھر آٹھویں اور آخری بات ہے ٹیک کیئر آف پرسنل ویل بینگ ٹو مینٹین کانسسٹنٹ سیلف ڈسپلن۔ اپنی جو ویل بینگ ہے، اپنی جو تندرستی ہے، اس کا پورا خیال رکھا جائے، کیونکہ اس سے ایک انسان کا جو سیلف ڈسپلن ہے، سیلف ڈسپلن کے اندر رہنے میں اور اسے مستقلاً اپنانے میں اس ایک چیز کا بے پناہ کردار ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔